आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो प्रीमियर कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मसूद रजा। इस वक्त पाकिस्तान में सियासी खींचतानी के साथ अदलिया और इंतजामिया में शदीद तलातुम की सी कैफियत है। बादिउल नज़र में अदलिया और एग्जीक्यूटिव में तनाव दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की जानिब से एग्जीक्यूटिव की अदलिया मामलात में मदाखलत पर मुताल्लिक़ ख़त का मामला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत है और आला अदलिया में केसेस की समाअतों के दौरान मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान के रिमार्क्स और सवालात इस तासुर को तक़वियत देते हैं कि अदलिया और एग्जीक्यूटिव के दरमियान ऑल इज़ नॉट वेल। यकीनन इस तनाव के फौरी तदारुक के लिए इदारों का मिल बैठना ज़रूरी है और ये भी ज़रूरी है कि हर इदारा अपने दायरे में रह कर काम करे। आज मुबैना लापता शायर अहमद फरहाद की बाजियाबी के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त की समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान ने अहमद फरहाद की बाजियाबी की यकीन दहानी कराई। गुज़िश्ता रोज़ जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने पुलिस के तफ्तीशी अफसर को हसास इदारे के आला हुक्काम का बयान कलमबंद करने का हुक्म दिया था और रिमार्क्स दिए थे कि इदारे जो कर रहे हैं इसकी सज़ा सबको भुगतना पड़ेगी। फाजिल जज ने वज़ीर आज़म और वफाकी काबीना की अदालत में तलबी से मुतनब्बे किया। गुज़िश्ता रोज़ की समाअत के बाद वफाकी वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ को बज़ाहिर वज़ारत दिफा के लिए मीडिया के सामने आना पड़ा था। दरअसल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की जानिब से एग्जीक्यूटिव की अदलिया के मामलात में मदाखलत से मुताल्लिक़ ख़त के बाद से अदलिया और एग्जीक्यूटिव के दरमियान तनाव खिंचाव का मुशाहिदा किया जा रहा है। मुल्क की दीगर 4 हाई कोर्ट्स ने भी अपनी तजावीज़ में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के इल्ज़ामात की तायीद की है, जिसके बाद इस सर्द जंग की शिद्दत में इजाफा महसूस किया गया। खुसूसन सोशल मीडिया पर एक तूफ़ान बर्पा हो गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से शिकायती खत लिखने वाले 6 जजेस में से 2 मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस बाबर सत्तार ने सोशल मीडिया पर अदलिया मुखालिफ मुहिम पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक से तौहीन अदालत की कार्रवाई की दरख्वास्त की, जिसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 अलग अलग लार्जर बेंचेस ने जजेस के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम पर तौहीन अदालत कार्रवाई में सहाफ़ियों और सरकारी इदारों को नोटिस जारी करके जवाब तलब कर लिया। इसी दौरान जस्टिस बाबर सत्तार की दोहरी शहरियत पर सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा मुहिम, फैसल बावडा और मुस्तफ़ा कमाल की प्रेस कॉन्फ्रेंसेज और उन पर सुप्रीम कोर्ट के अज़खुद नोटिस ने कौमी मंजरनामे में अहम जगह बनाई। 2 रोज़ कबल अपने हुक्मनामे में सुप्रीम कोर्ट ने फैसल बावडा और मुस्तफ़ा कमाल को शोकाज नोटिस जारी करते हुए करार दिया कि बादिउन नज़र में फैसल बावडा और मुस्तफ़ा कमाल तौहीन अदालत के मुर्तकिब हुए। इससे कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने फैसल बावडा के एतराज़ात पर जवाब देते हुए कहा कि आईन पाकिस्तान में जज बनने के लिए किसी और मुल्क की शहरियत या रिहाइश रखना नाअहलियत नहीं है। किसी भी वकील से हाई कोर्ट का जज बनते वक्त उससे दोहरी शहरियत की मालूमात नहीं मांगी जाती। जवाब में कहा गया कि जस्टिस अतर मिनल्ला बता चुके हैं कि जस्टिस बाबर सत्तार के ग्रीन कार्ड के मामले पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने डिस्कशन के बाद उन्हें बतौर जज मुकर्रर करने की मंजूरी दी थी। इस वाक़ये से पहले जस्टिस बाबर सत्तार ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक को बज़रिया ख़त इंकशाफ किया कि ऑडियो लीक्स केस में उन्हें सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट के टॉप ऑफिशियल की तरफ से पैगाम मिला कि पीछे हट जाओ। पिछले महीने इसी केस से मुतालिक इंतहाई गैर मामूली और हसास पेशरफ्त सामने आई जब जस्टिस बाबर सत्तार पर 4 रियासती इदारों इंटेलिजेंस ब्यूरो, FIA, पैमरा और PTA ने एलानिया अदम एतमाद का इजहार कर दिया और मुअज़्ज़िज़ जज ने फरीकैन का एतराज़ मुस्तरद करते हुए तौहीन अदालत की कार्रवाई का इंदिया दे दिया। जस्टिस बाबर सत्तार के खत का जवाब देते हुए अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान ने अपने वीडियो बयान में कहा कि ना हुकूमत ना ही हुकूमती इदारा अदलिया के मामलात में मुदाखलत करता है न कर सकता है। ऐसा तासुर बनाया जा रहा है जैसे अदलिया और एग्जीक्यूटिव के दरमियान ताल्लुकात खराब हो रहे हैं। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान साहब की वजारतें अपनी जगह पर। हकीकत यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट और एग्जीक्यूटिव के दरमियान इस कशमकश की कैफियत पर सुप्रीम कोर्ट में भी एक इस्तराब नज़र आ रहा है और जजेस की शिकायती ख़त पर अज़खुद नोटिस के आखिरी समाअत के दौरान चीफ जस्टिस काजी फायज़ ने रिमार्क्स दिए थे कि अगर कोई जज कुछ नहीं कर सकता तो घर बैठ जाए। चीफ जस्टिस का कहना था कि ऐसे जजेस को जज होना नहीं चाहिए जो मदाखलत देकर कुछ नहीं। कोई माने या ना माने, ये हकीकत है कि हमारा निज़ाम अदल और इंसाफ सख्त इम्तिहानी लम्हा से गुजर रहा है। होना तो ये चाहिए कि मुल्क की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए पार्लियामेंट, एग्जीक्यूटिव और अदलिया अपने दायरा कार और अपनी हुदूद में तवाज़ुन कायम करें। हौसला अफ़ज़ा बात है
کہ آج لاپتہ افراد کیس میں اٹارنی جنرل منصور عثمان عوان نے معاملات کا سیاسی حل تلاش کرنے کی یقین دہانی کرائی، جبکہ جسٹس محسن اختر کیانی نے بھی بات چیت سے مسائل حل کرنے پر زور دیا۔ یقیناً یہ صورتحال تمام اسٹیک ہولڈرز سے گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کے متقاضی ہے تاکہ تمام ریاستی ادارے قومی فیصلوں میں ہم آہنگ نظر آئیں۔ بہت ہی اہم معاملہ ہے اور اس پر ہم بات کریں گے۔ محترم جناب بیرسٹر اسد رحیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ماہر آئین و قانون۔ بہت بہت شکریہ بیرسٹر صاحب وقت دینے کے لیے۔ بیرسٹر صاحب 25 مارچ کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کا خط کا معاملہ سامنے آیا اور اس کیفیت، یہ بحرانی کیفیت جو ہمارے سامنے ہے، تو گزشتہ ہفتے جسٹس بابر ستار کے خط پر اٹارنی جنرل کو ویڈیو بیان جاری کرنا پڑا، جو ہم نے بھی سنایا بھی، اور کل جسٹس محسن اختر کیانی کے ریمارکس پر وزیر قانون کو پریس کانفرنس بھی کرنا پڑی۔ یہ جو تمام صورتحال ایوالو ہوئی ہے، اس پر آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جی بہت شکریہ مسعود صاحب۔ جو یہ 6 جج صاحبان کا خط آیا تھا، یہ بے تحاشا قابل توجہ تھا۔ ایک فہرست تھی جو کہ دخل اندازی سے براہ راست جڑی ہوئی تھی، اور جج صاحبان کی جو گزارش تھی وہ صرف یہ تھی کہ آرٹیکل 209 یعنی وہ آرٹیکل ہمارے آئین میں جو کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل سے تعلق رکھتا ہے، ہمیں وہ جج صاحبان کا کہنا تھا کہ کوئی ہمیں بتائے، عدالت عظمیٰ بتائے، سپریم جوڈیشل کاؤنسل بلکہ یہ بتائے کہ اب ان گائیڈ لائنز کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں اس دخل اندازی کا کیا جواب دینا چاہیے، اور اس سلسلے میں ایک کنونشن کو بلایا جائے، اور اس کنونشن میں باقی جج صاحبان بھی جو یہ تمام حالات و واقعات ہیں وہ اول تو ریکارڈ پہ لا سکیں، اور دوسرا پھر ہم اس کا حل نکالیں، اور وہ جو حل ہے وہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے گائیڈ لائنز میں پہلے سے ہی ریفلیکٹ کیا جائے گا۔ تو یہ بات بہت زیادہ بنیادی تھی اور پیچیدہ بالکل بھی نہیں تھی۔ افسوس سے کہنا ہوتا ہے کہ کچھ اشخاص ہیں جن کا تعلق سیاسی جماعتوں سے ہے، سینٹ سے ہے، جو پریس کانفرنسز سننے کو مل رہی ہیں، ان کا کوئی خاص قانون سے یا کوڈ آف کانڈکٹ سے تعلق نہیں ہے۔ یہ جس طرح آپ نے ابتدائیہ میں کہا کہ دوہری شہریت کا آپ نے ذکر کیا یا ریزیڈنسی کا آپ نے ذکر کیا، اور یہ بھی حیرت ہوتی ہے کہ وہی شخص جس کو دوہری شہریت کی وجہ سے نااہل کیا گیا کہ اس نے اپنی شہریت کو نہیں اس کی وضاحت کی، وہی شخص کہے کسی اور آئینی ادارے کے متعلق کہ انہوں نے دوہری شہریت غلط رکھی ہوئی ہے۔ ہمارے آئین میں اور ہمارے قانون میں آرٹیکل 62 اور 63 موجود ہیں، اور وہ صرف یہ بات کرتے ہیں کہ آپ کے جو منتخب نمائندے ہیں قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کی حد تک، ان کو دوہری شہریت نہیں رکھنی چاہیے۔ اب آپ اگر عدلیہ تک اس ریسٹرکشن کو توسیع کرنا چاہتے ہیں، اس کو ایکسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں، ضرور کریں، لیکن آپ ہی منتخب نمائندے ہیں اور آپ ہی اس قانون کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ جب وہ قانون نہ ہو تو اس طرح کے بے بنیاد سوالات اٹھانا دوہری شہریت کے متعلق یا ریزیڈنسی کے متعلق، جب وہ اپنے متعلقہ ادارے کے ذریعے یعنی جوڈیشل کمیشن کے ذریعے اس کی چکی سے گزر چکے ہیں، اور وہ جج صاحبان نہ صرف تقرر بلکہ کنفرم بھی ہو چکے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس معاملے کو بالکل بے بنیادی طور پہ کانٹروورشلائز کرنے کا کام ہے، اور اس سے اب ہمارے اپنے منتخب نمائندوں کو ہٹ جانا چاہیے۔ ریاست کو اب قدم بڑھا کے جو عدلیہ نے سوالات کیے ہیں ان کو اب تسلی بخش جواب ملنے چاہیے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اور اب اس کارروائی کو ختم کرنا چاہیے۔ بالکل، یہ جو کنٹروورسیز سامنے آ رہی ہیں تو ان کو ختم کرنے کے لیے اس معاملے پر یعنی ججز کے خط کا جو معاملہ ہے اس پر سپریم کورٹ میں سماعت ہو رہی ہے، تو کتنا اہم ہے کہ سپریم کورٹ اس معاملے کی تیزی سے سماعت کرے اور جلد اس کا حل نکالے؟ جی آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں مسعود صاحب، بے تحاشا اہم ہے۔ شاید اب عدالت عظمیٰ کو بھی اس حد تک ضرور حرکت میں آنا چاہیے کہ یہ جو دخل اندازی کا سلسلہ ہے اس میں کوئی رکاوٹ ڈالنے کی تو کوشش کی جائے۔ یہ کہنا کہ جی آرٹیکل 209 ہے، سپریم جوڈیشل کاؤنسل وہاں موجود ہے، تو اس سلسلے میں تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف تو بہت ہی زیادہ سنجیدہ کارروائی کی گئی تھی، اور سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے ذریعے کی گئی تھی۔ اس کے بعد جو حقائق سامنے آئے وہ بندیال صاحب کے فیصلے میں بھی محفوظ ہیں، منصور علی شاہ صاحب کے فیصلے میں بھی محفوظ ہیں، جو بالکل آخر میں مقبول باقر صاحب کا جو بینچ تھا جس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا ریویو کا فیصلہ تھا اس میں بھی محفوظ ہیں۔ کہنا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل سے ہٹ کے، اداروں سے ہٹ کے بہت کچھ ایسا دیکھنے کو ملا ہے جو کہ دخل اندازی کے دائرے میں آتا تھا، اور یہ بات میں نہیں کر رہا،
یا مسعود صاحب نہیں کر رہے, یہ تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ان قاضی فائز عیسیٰ ورسز پریزیڈنٹ آف پاکستان اس کیس میں یہ تمام بات ہو چکی ہے. جی سو یہ ان تمام باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے عدالت عظمیٰ کو شاید اس بات کا ایک سینسٹیوٹی اس بات کی ہونی چاہیے کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان متحد ہو کے یکجہت ہو کے یہ بات کر رہے ہیں تو زیادہ سنجیدگی سے اس بات کو تصور کرنا چاہیے. تو اب تک کی جو پروسیڈنگز ہیں ان کو دیکھ کر آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ معاملہ کمیشن کی طرف واپس جائے گا یا سپریم کورٹ میں ہی اس کا فیصلہ ہوگا؟ جی کمیشن, آپ اگر ایک جو 50 کی دہائی کا کمیشن آف انکوائری کا قانون ہے آپ اس کو دیکھ لیں, اس میں بے تحاشا کمیشنز آئی ہیں اور چلی بھی گئی ہیں, اپنے کچھ ریکمنڈیشنز بھی دے گئیں اور ان پر کس طرح عمل ہوا وہ ہمارے سامنے ہے. 2017 میں اسی کمزور قانون میں آپ نے کچھ نہ کچھ تکنیکی تبدیلیاں کیں, لیکن اوور آل کمیشن آف انکوائری ہمیں وہ ٹھوس اقدامات لیتے ہوئے نہیں نظر آئی وہ چیز کرتے ہوئے. اور یہ بھی میں سمجھتا ہوں مثبت چیز تھی کہ سابق چیف جسٹس تصدق حسین جیلانی صاحب نے یہ کہا کہ جو پیٹر فیملیس ہے یعنی جو اس گھر کا بڑا ہے وہ چیف جسٹس صاحب ہی ہیں, اور چیف جسٹس صاحب کو اب آگے بڑھنا چاہیے کیونکہ یہ کمیشن آف انکوائری کے دائرے سے باہر ہے اور اس کو اب انٹرا جوڈیشلی اس پر اب آگے بڑھنا چاہیے. لیکن یہاں بھی دیکھا تو یہی اور سنا یہی کہ چیف جسٹس صاحب نے بار بار کہا کہ شاید جیلانی صاحب کسی کی تنقید میں آ گئے اور اس کی وجہ سے وہ پیچھے ہٹ گئے. بہت زیادہ احترام سے کہنا چاہیے کہ تصدق جیلانی صاحب کا اگر وہ خط پڑھیں تو یہ واضح ہو جاتا ہے کہ یہ کمیشن آف انکوائری کا کام نہیں ہے. بے شک بے تحاشا قابل احترام اور سینئر جج صاحب ہوں تصدق حسین جیلانی صاحب جیسے, اس کو اب صرف اور صرف عدالت وہ قدم لے سکتی ہے. اور پھر جو دوسرا قدم ہے مسعود صاحب وہ یہی ہے کہ جو ہمارے ریاست کے نمائندے ہیں, چاہے وہ وفاقی وزیر قانون ہوں چاہے وہ اٹارنی جنرل صاحب ہوں, دونوں کی پریس کانفرنسز کا آپ نے ہمیں ایک ایکسیپٹ سنایا کہ وہ بھی اب ایک تعمیری طور پہ اس کا ایک حل نکالیں, اور وہ صرف تب ہوگا کہ آپ جج صاحبان کو ایٹ فیس ویلیو ان کی باتوں کو سنیں اور سمجھیں. جی بہت بہت شکریہ جناب بیرسٹر اسد رحیم صاحب, ماہر آئین و قانون, کی گفتگو آپ نے سنی.